بحر منجمد جنوبی دنیا کا 14 سب سے بڑا بحر ہے۔ اس نے چاروں طرف سے بحر بر اعظم انٹارکٹیکا کو گھیرا ہوا ہے۔ سن 2000 میں بین الاقوامی تنظیم برائے آبی جغرافیہ IHO نے اسے بحر کے طور پر تسلیم کر لیا، تاہم یہ اصطلاح پہلے سے ہی جہاز رانوں کے زیر استعمال تھی۔ انگریزی میں پہلے اسے انٹارکٹک آشین کہتے تھے، تاہم 2000 میں اس کا نام تبدیل کر کے جنوبی بحر یعنی ساؤتھرن آشین رکھا گیا ہے۔ اس بحر کا کل رقبہ 20,03,27,000 مربع کلومیٹر ہے اور گہرائی 4,000 سے 5,000 میٹر کے درمیان ہے، تاہم اس کے اثر اکثر حصے پر برف جمی ہوئی ہے۔ اس کی زیادہ سے زیادہ گہرائی 7,325 میٹر ہے۔